गुड मॉर्निंग। खुदा बाप, बेटे, रूल कुदस के नाम में आमीन। आए मेरे अजीज़ो, खुदा के कलाम में से अहबार की किताब उसके 26 बाब की तलावत और तफसीर पर गौर व खोज करें। बाब 26 में यूं मरकूम है, फरमाबरदारी की जज़ा। तुम अपने लिए बुत या घड़ी हुई मूर्तियां और ना बनाओ, ना अपने लिए स्तून खड़े करो और ना अपनी जमीन की कोई नक्शदार पत्थर रखो जिसके सामने तुम सजदा करो, क्योंकि मैं खुदावंद तुम्हारा खुदा हूं। मेरे सबतों को मानो और मेरे मकदस की ताजीम करो। मैं खुदावंद हूं। अगर तुम मेरे कवानीन पर चलो और मेरे अहकाम को मानो और उन पर अमल करो तो मैं तुम्हारे लिए वक्त पर मी बरसाऊंगा और जमीन अपनी अफजाइश निकालेगी और खेत के दरख्त अपना फल देंगे और दौने का वक्त अंगूर तोड़ने के वक्त से और अंगूर तोड़ने का वक्त बोने के वक्त से मिला रहेगा और तुम शेर होकर रोटी खाओगे और अपनी जमीन में अमन से रहोगे और मैं जमीन में सलामती बख्शूंगा और तुम लेटोगे और तुम्हें कोई नहीं डराएगा और दरिंदों को मैं जमीन से दफा करूंगा और तुम्हारी जमीन में तलवार ना चलेगी। तुम अपने दुश्मनों का पीछा करोगे और वो तुम्हारे सामने तलवार से गिर जाएंगे और तुम में से 5 100 का पीछा करेंगे और तुम में से 110,000 को रगेदेंगे और तुम्हारे दुश्मन तुम्हारे सामने तलवार से गिर जाएंगे और मैं तुम पर निगाह करूंगा और तुम्हें बरोमंद करूंगा और तुम्हें बढ़ाऊंगा और अपना अहद तुम्हारे साथ कायम करूंगा और तुम पुराना जखीरा खाओगे और नए के सामने से पुराना निकाल दोगे और मैं अपना मस्कन तुम्हारे दरमियान करूंगा और तुम्हें छोड़ ना दूंगा और मैं तुम्हारे दरमियान चलूं फिरूंगा और तुम्हारा खुदा हूंगा और तुम मेरे लोग होगे। मैं खुदावन तुम्हारा खुदा हूं जो तुम्हें मिस्रियों की सरजमीन से निकाल लाया ताकि तुम उनके गुलाम ना रहो। तुम्हारी गर्दनों के जुओं को तोड़ा ताकि तुम सीधे होके चलो। अगर तुम मेरी ना सुनो और मेरे उन सारे अहकाम पर अमल ना करो और अगर तुम मेरे कवानीन की तहकीर करो और अहकाम पर अमल ना करो और तुम्हारे दिल मेरी कज़ाओं को रद्द करें, ऐसा कि तुम मेरे अहकाम पर अमल ना करो और मेरे अहद को तोड़ो, तो मैं भी तुमसे ये करूंगा कि मैं तुम पर खौफ और सिल और तप को गालब करूंगा, जिससे आंखें फना हो जाएं और जानें बर्बाद हों और तुम अपने बीज बेफायदा बोओगे, क्योंकि तुम्हारे दुश्मन उसे खाएंगे और मैं अपना चेहरा तुम्हारे खिलाफ करूंगा तो तुम अपने दुश्मनों के सामने से शिकस्त पाओगे और तुम्हारे कीनावर तुम पर हुकूमत करेंगे और तुम भाग जाओगे, हालांकि कोई तुम्हारा पीछा भी नहीं करता होगा। फिर बाद उसके अगर तुम मेरी फरमाबरदारी ना करोगे तो मैं तुम्हारे गुनाहों की 7 गुना तंबी बढ़ाऊंगा। तब मैं तुम्हारे जोर की शेखी तोड़ दूंगा और तुम्हारे आसमान को लोहे की तरह और तुम्हारी जमीन को पीतल की मानद कर दूंगा और तुम्हारी कुव्वतें बेफायदा खर्च होंगी, क्योंकि जमीन अपना हासिल ना देगी और जमीन के दरख्त फल ना लाएंगे। और अगर तुम मेरे खिलाफ चलोगे और मेरी सुनना ना चाहोगे तो मैं तुम्हारे गुनाहों के लिए 7 गुना बलाएं तुम पर बढ़ाऊंगा और मैं जंगल के दरिंदे तुम पर भेजूंगा तो वो तुम्हें बेऔलाद करेंगे और तुम्हारे चपाइयों को फाड़ेंगे और तुम्हें कम तादाद करेंगे तो तुम्हारे रास्ते सुनसान हो जाएंगे। और अगर तुम इससे ना सुधरो और मेरे खिलाफ चलो तो मैं भी तुम्हारे खिलाफ चलूंगा और तुम्हारे गुनाहों के 7 गुना तुम्हें मारूंगा। मैं तुम पर तलवार लाऊंगा जो मेरे अहद का इंतकाम लेगा। तुम अपने शहरों में जमा होगे और मैं दरमियान वबा भेजूंगा और तुम दुश्मन के हाथ में सुपुर्द किए जाओगे
اور جب میں تمہاری روٹی کی ٹیک توڑوں گا تو 10 عورتیں ایک ایک تنور میں روٹی پکائیں گی اور تمہاری روٹی تول تول کر دیں گی، اور تم کھاؤ گے پر سیر نہ ہوگے، اور اس پر بھی اگر تم عاجزی نہ کرو گے اور میرے خلاف چلو گے تو میں بھی غضب سے تمہارے خلاف چلوں گا اور تمہارے گناہوں کے لیے 7 گنا تمہیں تنبیہ دوں گا۔ تب تم اپنے بیٹوں کا گوشت کھاؤ گے اور اپنی بیٹیوں کا گوشت بھی کھاؤ گے، اور میں تمہاری اونچی جگہوں کو ڈھا دوں گا اور تمہارے آفتابی مورتوں کو توڑوں گا اور تمہاری لاشوں کو تمہارے بتوں کی لاشوں پر پھینکوں گا، اور میرا جی تم سے نفرت کرے گا، اور میں تمہارے شہروں کو ویران کروں گا اور تمہارے مقدسوں کو اجاڑ دوں گا، اور تمہاری عمدہ خوشبوئیوں کی بو نہ سونگوں گا، اور میں زمین کو ویران کر چھوڑوں گا، اور تمہارے دشمن جو وہاں رہتے ہیں اس پر حیران ہوں گے، اور میں غیر قوموں کے درمیان تمہیں پراگندہ کروں گا، اور تمہارے طاقم میں تلوار کھینچوں گا، تو تمہاری زمین ویران اور تمہارا شہر اجاڑ ہو جائے گا۔ تب زمین اپنے سبتوں کا آرام پائے گی جتنے دنوں تک کہ وہ ویران رہے اور تم اپنے دشمنوں کی زمین میں ہوگے۔ تب زمین آرام کرے گی اور اپنے سبتوں کا حظ اٹھائے گی، وہ اپنی ویرانی کی مدت تک آرام کرے گی، وہ آرام جو تم نے اپنی سبتوں میں اسے نہ دیا جس وقت کہ تم اس میں رہتے تھے۔ اور تم میں سے جو دشمنوں کے ملکوں میں بچ رہیں گے میں ان کے دلوں میں بے ہمتی پیدا کروں گا، یہاں تک کہ پتے کے ہلنے کی آواز سے وہ ڈریں گے اور ایسا بھاگیں گے جیسا تلوار سے بھاگتے ہیں، اور وہ گر جائیں گے جب کہ کوئی ان کا پیچھا بھی نہیں کرتا ہوگا، اور بغیر اس کے کوئی ان کا پیچھا کرے۔ ان کی طرح جو تلوار سے بھاگتے ہیں ہر ایک اپنے بھائی پر سر کے بال گرے گا، اور تم اپنے دشمنوں کے سامنے قائم نہ رہو گے، اور تم غیر قوموں کے درمیان نابود ہوگے، اور تمہارے دشمنوں کی زمین تمہیں کھا جائے گی۔ اور تم میں سے جو باقی ہوں گے اپنے گناہوں کے باعث دشمنوں کے ملکوں میں مرجا جائیں گے، اور اپنے باپ دادا اور اپنے گناہوں کے سبب دکھ پائیں گے، جب تک کہ وہ اپنی بدی اور اپنے باپ دادا کی بدی کا اقرار نہ کریں جو انہوں نے بڑی بددیانتی سے کی اور میرے خلاف چلے۔ اس لیے میں بھی ان کے خلاف چلوں گا اور ان کے دشمنوں کی زمین میں انہیں داخل کروں گا، جب تک کہ ان کے نامختون دل فروتن نہ ہوں، اور تب وہ اپنی بدی کے لیے کفارہ دیں گے۔ تب میں اپنے عہد کو جو یعقوب سے اور اپنے عہد کو جو اسحاق سے اور اپنے عہد کو جو ابراہیم سے کیا تھا یاد کروں گا، اور میں زمین کو بھی یاد کروں گا، اس زمین کو کہ جب وہ ان سے چھوڑی جائے گی۔ تو اپنی ویرانی میں اپنے سبتوں کا آرام پائے گی، مگر وہ اپنے گناہوں کے لیے کفارہ دیں گے، کیونکہ انہوں نے میری شریعتوں کو رد کیا اور ان کے دلوں نے میرے قوانین کی حقارت کی، اور باوجود اس کے کہ جب وہ اپنے دشمنوں کی زمین میں ہوں گے میں انہیں ترک نہ کروں گا، نہ ان سے کراہت کروں گا تاکہ انہیں فنا نہ کر ڈالوں، اور اپنے عہد کو جو ان کے ساتھ ہے توڑ نہ دوں، کیونکہ میں خداوند ان کا خدا ہوں۔ مگر ان کے لیے میں اپنے قدیم عہد کو جب میں انہیں قوموں کی آنکھوں کے سامنے ملک مصر سے نکال لایا کہ میں ان کا خدا ہوں گا یاد کروں گا، میں خداوند ہوں۔ یہ وہ قوانین اور قضائیں اور شرع ہیں جو خداوند نے اپنے اور بنی اسرائیل کے درمیان کوہ سینا پر موسیٰ کی زبان سے دیے۔ خدا کا کلام پڑھا سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ خداوند کا شکر ہو۔ میرے عزیزو، آج ہم نے احبار کی کتاب 26 باب کی تلاوت سنی ہے۔ 10ویں نمبر پر ہم دیکھیں گے یہاں پہ اس کتاب میں جزائیں۔ 26 باب کی پہلی آیت سے 46 آیات پاکیزگی کا ضابطہ وفاداری سے قوانین سے وابستہ رہنے کی برکات کے وعدہ اور ان سے روگردانی کی سزا پر ختم ہوتا ہے۔ اس قسم کا نتیجہ تثنیہ شرع کے ضابطہ اور عہد کی کتاب کے ساتھ بانٹتا ہے، تاہم مؤخر الذکر صرف برکات پر مشتمل ہے۔
اس مناسبت سے قوانین کے ضابطے دوسرے 1000 سالہ دور کے باج گزار بادشاہوں یا نوابوں یا جاگیرداروں کے معاہدہ کی طرح کی پیروی کرتے ہیں، جس کے مطابق برتر سیاسی قوت اپنے تحریری معاہدہ کی شرائطوں کو لعنتوں اور برکتوں کے نتیجہ پر ختم کرتے ہیں۔ چند خیالات اور اظہارات کے حوالہ سے حزقیال پر بظاہر انحصار نہایت شدت سے یہ تجویز کرتا ہے کہ یہ بعد ازیں دور کی اداریت کی وجہ سے ہے۔ آیات 1 سے 2 میں برکات سے پہلے حتمی سرزنش، منفی طور پر ہر قسم کی بت پرستی سے اجتناب کرنے، جبکہ مثبت طور پر سبت منانے میں ان کے درمیان خداوند کی موجودگی کے لیے احترام کے ذریعے خداوند کی مطلق قدرت پر زور دیتی ہے۔ خداوند کی برکات خصوصاً زمین کی زرخیزی، گرد گھومتی ہیں پر مرکوز ہیں، جس میں فصل کی کثرت اور بہتات علامات میں دیکھی جاتی ہیں۔ لوگوں کے مستقبل کو امن کی زندگی اور فطرت کی طاقتوں اور اپنے دشمنوں پر آسان فتح، کثرت اولاد اور خداوند کی موجودگی کی ان گنت برکات سے لبریز کے طور پر دیکھا گیا ہے۔ اس قسم کی مہربانی سینائی الحاق جو مصر کی غلامی سے رہائی کے نتیجہ کے معنوں میں دیکھی جا سکتی ہے۔ شریعت کے عدم احترام کی سزائیں برکات سے زیادہ اور با تفصیل ہیں۔ وہ سریعاً اشارہ ہے کہ یہ خداوند کی سلطنت کے آخری نازک اور بحرانی سالوں کے دوران تشکیل کے عمل سے گزری۔ سزاؤں کے ذریعے ان کی طہارت بتدریج بڑھتے ہوئے انداز میں بیان کی گئی ہے، اور یہ مصری آفتوں کے بیان کا طرز اسلوب ہے۔ وعدہ کی گئی برکات کی واپسی کی دھمکیوں کے مختلف انداز میں شکست دینے والی افواج کے ذریعے فصل کی تباہی اور بارش کی کمی کی وجہ سے زراعت کی ناکامی شامل ہے۔ آیت 18 7 گنا، چونکہ 7 کا کاملیت کا عدد ہے، اس لیے 7 سے مراد مکمل اور جامع تباہی ہے۔ وہاں پر وحشی جانوروں کی واپسی پر بھی ہوگی، جو آبادی اور ان کے جانوروں کو غیر متعین تعداد میں ہلاک کر دیں گے۔ دشمن بیماری اور قحط کی دھمکی بیک وقت قدم رکھے گی۔ آیت 25 میں تلوار میرے عہد کا انتقام لینے والی، یہاں پر آیت 9b کے برعکس ہے۔ جزا کی طرح سزا چناؤ کی مانند نہیں، بلکہ عہد کی شرائط کی وجہ سے اس کا مطالبہ ناگزیر تھا۔ آیت 26 10 عورتوں کو صرف ایک تنور کی ضرورت ہوگی۔ عام طور پر ایک خاندان کے پاس ایک تنور ہوتا تھا، یعنی آفت کے دوران روٹی کی حسب معمول دستیابی کا صرف 10واں حصہ میسر ہوگا۔ غنا میں بازد قائم رہنا سزا کے آخری پیمانہ کو دعوت دیتا ہے۔ قحط انہیں آدم خوری، خون خوری کی حد تک محدود کر دے گا، یہاں تک کہ وہ اپنے بچوں کو کھائیں گے، اور وہ اپنے درمیان غیر اقوام کی عبادات کے مقامات، ان کے شہروں اور ان کی قربان گاہوں کی وجہ سے تباہی کو دیکھیں گے۔ یہ منظر اتنا ہولناک ہوگا کہ یہ ان کے حملہ آور کے لیے بھی باعث عبرت ہوگا۔ انتشار اور جلاوطنی ان کا مقدر ہوگی۔ اس باب کی تشکیل کے اصلی تاریخی سیاق و سباق میں سبت کے قدیم قوانین سے روگردانی قابل ذکر ہے۔ وہ جو غیر اقوام کی سرزمین میں منتشر ہوں گے اور بے دفاع ہوں گے، ان کے لیے مسلسل وحشت اور خوف ہوگا، اور آخر کار وہ غیر اقوام کے گرد و نواح میں کھو جائیں گے۔ جس طرح بنی اسرائیل کی وحدت کا انحصار ان کے درمیان خداوند کی موجودگی پر ہے، اسی طرح جب خداوند ان کی طرف سے اپنا منہ پھیر لے گا تو وہ اپنے قومی تشخص کو جلد کھو دیں گے۔ ان سب امور کے باوجود
खुदावंद की सज़ा उन्हें सफ़ा हस्ती से मटाने के लिए नहीं बल्कि तादीबी तरबियती होगी। इसराइल की बेवफाई के बावजूद हतमी तज्जिया में खुदावंद हमेशा अपने उस अहद से सच्चा और सरजमीन से वफादार रहेगा जो उन बुजुर्गान के साथ बांधा। सरजमीन से वफादार रहना खुदावंद के वादा का अटूट हिस्सा था। मजीद बरा ज़मीन को तर्क कर देने वाले अमल में मुक़द्दस सरजमीन की तहारत को ना देखा जाए, बल्कि ये ज़मीन के लिए एक मौका था कि वो अपनी उन ज़िंदगी बख्श क़ुव्वतों की तजदीद कर सके जिन्हें माजी में सबत के अदम एहतराम की वजह से महरूम रखा गया है। अहद के नुक्ता नज़र के मुताबिक आबादी के कम अज़ कम कुछ हिस्सा के लिए बका का तसव्वुर बकिया पुराने अहदनामे का सबसे अहम मौजू है। यहाँ पर इसका असलूब इजहार हिजकियेल 16 बाब 53 आयत से 65 से बड़ी हद तक मिलता जुलता है। मेरे सीसो, आज हमने अहबार की किताब 26 बाब की तलावत और तफसीर पर गौर व किया है। खुदा इंसान से बहुत ज़्यादा मोहब्बत रखता है। खुदा कभी भी किसी भी इंसान की हलाकत नहीं चाहता, लेकिन खुदा ये भी चाहता है कि हम उसके कलाम पर अमल करें। अगर हम ईमान रखते हैं, बपतिस्मा ले लेते हैं, इस्तिकाम का साक्रामेंट, इतराफ़ का साक्रामेंट, तमाम साक्रामेंट्स हासिल कर लेते हैं, लेकिन हमारी ज़िंदगी खुदा के कलाम के मुताबिक, उसके कवानीन के मुताबिक नहीं चलती, तो खुदा हम पर ये तमाम तकलीफ़ें, ये तमाम परेशानियां नाज़िल कर सकता है, भेज सकता है। इसलिए हमें अपनी ज़िंदगी में अपने खुदा के दिए हुए कायदे कवानीन पर अमल पैरा होना है, ताकि हम हमेशा की ज़िंदगी के वारिस बन सकें। बहुत सारे लोग कहते हैं कि मैंने अब जी बपतिस्मा ले लिया है, मैं मसीही हूँ, और कभी भी वो ना किसी खादम से खुदा का कलाम सुनते हैं, ना कलाम खुद पढ़ते हैं, ना उनके घर में तलावत होती है, और ना ही वो किसी को हदायत करते हैं। और बाज़ लोग ऐसे हैं जो कलाम पढ़ते हैं लेकिन उस पर अमल नहीं करते। तो मेरे अजीज़ों, हमें खुदा के कलाम को पढ़ना है और उस पर अमल करना है, ताकि हमेशा की ज़िंदगी के वारिस बन सकें। खुदा हम सबको अपनी बरक़ात और फ़ज़ाइल से मालामाल करे और अपने कलाम पर अमल पैरा होने के लिए अपने पाक रूह कुद्दस का मसा दे, ताकि हम उसके पाक रूह कुद्दस की रोशनी में इस कलाम को समझ सकें और इस कलाम को अपने जानने वालों में, अपने ख़ानदान में, अपने बेटे बेटियों में इस रोशनी को फैला सके। खुदा हम सब के साथ अब्दुल आबाद रहे। आमीन। खुदा बाप, बेटे, रूह कुद्दस के नाम में आमीन।